अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहजेब। तख्ते पंजाब पर कौन विराजमान होगा? हमजा शहबाज वजारत आला बचा पाएंगे या फिर परवेज इलाही मैदान मार लेंगे? लाहौर में होने वाले इस हाई वोल्टेज सियासी दंगल का फैसला कल हो जाएगा, जिसके बाद मुमकिन तौर पर वफाकी हुकूमत की बका भी एक चैलेंज बन सकती है। गो के इत्तेहादी जमातों पर मुश्तमिल हुकूमत ने अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने का फैसला किया, लेकिन पंजाब हाथ से निकल जाने के बाद वफाक की बुनियाद भी कमजोर पड़ सकती है और इसी बुनियाद को मजबूत रखने के लिए इत्तेहादी हुकूमत अपना भरपूर जोर लगा रही है, जबकि मदे मुकाबिल तहरीक इंसाफ और काफ लीग का इत्तेहाद भी हर मुमकिन कोशिश में है। कल होने वाले इस पेशरफ से पहले ही लाहौर सियासी जोड़ तोड़ का मरकज बन चुका है। दोनों फरीकैन ये दावा कर रहे हैं कि उनको उम्मीदवार जीतेगा। अगर नंबर गेम की बात हो तो पीटीआई इत्तेहाद की तादाद 187 है, क्लियर कट मेजॉरिटी है उनके पास, जबकि हुकूमती इत्तेहाद की तादाद इस वक्त सिर्फ 180 है। लेकिन इन नंबर्स में भी ऊंच नीच एहतिमाल मौजूद है। अव्वल तो इंशाल्लाह ताला हमजा जो है वो विल बी एबल टू मेंटेन हिज लीड। कोई ऐसा पैनिक सिचुएशन मैं नहीं देखता। 10 सीटों वाला चीफ मिनिस्टर जो है वो किस तरह चलेगा, और ज्यादा जो है वो क्या पीटीआई से सपोर्ट आपको मिलने की उम्मीद है या काफ लीग से भी सपोर्ट मिलने की उम्मीद? हमें दोनों से सपोर्ट के मिलने की उम्मीद है। ख्वाजा आसिफ के बकौल तो उनको काफ लीग और पीटीआई दोनों से हिमायत की उम्मीद है, सपोर्ट की उम्मीद है, लेकिन ज्यादा मेहनत काफ लीग पर की जा रही है। 2 रोज पहले आसिफ जरदारी से मुलाकात के बाद भी चौधरी शुजात ने अपना वजन परवेज इलाही के पड़ले में ही डाला था, लेकिन आज फिर जरदारी साहब की चौधरी शुजात से एक और मुलाकात हुई है। दूसरी जानिब काफ लीग और पीटीआई अब भी मुसर हैं कि उनके अराकीन का नंबर पूरे हैं। जुम्मे के रोज पंजाब में शो ऑफ हैंड्स के जरिए वोटिंग का अमल दोपहर 4 बजे शुरू होगा, जिसकी सदारत डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी करेंगे। इस मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट ने भी हुक्म जारी कर दिया है कि आईजी और चीफ सेक्रेटरी एमपीएस को मर्जी से वोट डालने के लिए तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें, यकीनी बनाएं कि दोनों साइड के अराकीन जो हैं वो अपनी मर्जी से वज़ीर आला के इंतखाब में वोट डालें। आपको याद दिलाते चलें कि 17 तारीख को होने वाले ज़िमनी इलेक्शन की 20 में से 15 सीटों पर तहरीक इंसाफ और 4 पर नून लीग, जबकि एक आज़ाद उम्मीदवार को कामयाबी मिली थी। इन 20 में से 19 अराकीन ने आज अपना हल्फ उठाया, जबकि पीपी 7 रावलपिंडी की नशिस्त पर पीटीआई को धचका आज ऐसे मिला कि इलेक्शन कमीशन ने वोटों की दोबारा गिनती की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, हालांकि फ़र्क सिर्फ 49 वोटों का है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों की जानिब से हमजा हुकूमत पर सियासी दबाव भी बढ़ाया जा रहा है। इमरान खान खुद लाहौर पहुंच चुके हैं। पार्लिमानी पार्टी के इजलास की उन्होंने सदारत की, जिसमें तकरीबन 187 अफराद ने मेंबरान ने शिरकत की। खबरें जो हैं वो बिल्कुल अब सामने और भी आ रही हैं। अब कुछ देर पहले जो है मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरे भी तहरीक इंसाफ से की जानिब से किए गए। इससे पहले अपने एक ट्वीट में इमरान खान ने यह कहा कि जराइम के बादशाह आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ ने पहले अपनी लूटी गई रकम से NRO 2 लिया और अब पंजाब असम्बली के अराकीन को खरीदने की कोशिशें की जा रही हैं। उनके ये इकदामात कानून का मजाक उड़ाने और आइन की बेहुरमती है। पीटीआई हिकमत अमली, दबाव और इल्ज़ाम तराशी के मुकाबले के लिए जहां मुस्लिम लीग नून सियासी जोड़ तोड़ में मगन है, वहीं मीडिया के मैदान में भी तुर्की ब तुर्की जवाब दिया जा रहा है। आज सारा दिन एक के बाद एक वफाकी वजीर सामने आए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई, जिनके बकौल पीटीआई के अपने लोग ही परवेज इलाही को वोट नहीं देना चाहते, जबकि वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने यहां तक कहा कि पीटीआई के 5 नहीं बल्कि 50 अराकीन ज़मीर की आवाज़ पर हमजा शहबाज को वोट दे सकते हैं। मैं समझता हूँ 5 नहीं 50 लोग जो हैं वो ये समझते होंगे कि ये सारा जो हो रहा है ये गलत हो रहा है, और इसलिए जो है वो अपने वोट का हक जो है वो अदरवाइज जो है वो या इस्तेमाल कर सकते हैं या कम से कम ये है कि वो जो है वो उसे रोक सकते हैं, एब्सटेन कर सकते हैं। अब नून लीग के दावे दुरुस्त साबित होंगे या काफ लीग के, ये कल ही हमें पता चलेगा, लेकिन सियासी मुबस्सिरीन के बकौल कल की पंजाब असम्बली की कार्रवाई मुल्क की सियासी सिंध का असर नो तयन भी कर सकती है। तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार मुनीब फारूक हमारे साथ मौजूद है, और मुजीबुर रहमान शामी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। शामी साहब बहुत शुक्रिया। दावे दोनों तरफ से किए जा रहे हैं। नंबर गेम जो है वो पीटीआई की काफ लीग की पूरी है, 187 180 हमजा साहब के पास है। क्या सर आप लाहौर में बैठे हुए हैं, क्या अपसेट कर सकते हैं हमजा शहबाज साहब? अपसेट मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि नंबर्स तो काफ लीग के पूरे हैं, पीटीआई के पूरे हैं। परवेज इलाही साहब इज ऑल सेट टू बिकम चीफ मिनिस्टर टुमारो। अदरवाइज क्या कुछ हो सकता है? देखें, नंबर तो पूरे हैं पीटीआई के और मुस्लिम लीग काफ के,
اور اس لحاظ سے تو چودھری پرویز الہی صاحب کو کل بآسانی وزیر اعلیٰ منتخب ہو جانا چاہیے. لیکن آج ابھی خبر آئی ہے کہ مسلم لیگ نون کی ایک خاتون رکن جو ہے اسمبلی کی, ان کو کورونا ہو گیا ہے. اگر مسلم لیگ نون کی کسی رکن کو کورونا ہو سکتا ہے تو پی ٹی آئی کے چند ارکان کو بھی ہو سکتا ہے, کوئی اور مرض بھی لاحق ہو سکتا ہے. تو ایسی اور صورت اگر میں ایک ہوٹل کوئی میں اپسیٹ ٹھہرے بھی ہو ہوں سکتا ہے شامی صاحب, اور قطع صورتحال کلامی کی تبدیل بھی ہو معافی, سکتی ایک ہے. ہوٹل میں جی ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوں پھر تو کووڈ کورونا ہونے کے زیادہ چانسز ہیں. ایک سے دوسرے کو, دوسرے سے تیسرے کو لگ سکتا ہے. تو کوئی اگر کوئی اندر خانے کچھ ہو رہا ہے اور کئی اشارے مل رہے ہیں کہ کچھ ہو رہا ہے تو پھر تو اور صورتحال ہے. وگرنہ پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کا راستہ روکا نہیں جا سکے گا. اگر کوئی بغاوت ہوگی مسلم لیگ کاف میں یا پی ٹی آئی میں تو پھر کل ہی پتہ چلے گا کہ کون لوگ غیر حاضر ہوتے ہیں, کون لوگ ووٹ نہیں دیتے. اور ابھی تک تو آپ دیکھیں جو مسلم لیگ کاف ہے اس کو رام کرنے کی جو زرداری صاحب کی کوشش ہے وہ بھی کامیاب نہیں ہوئی. اور چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ زیادہ مؤثر ہیں اپنی پارلیمانی پارٹی میں, تو اس لیے, اور چودھری شجاعت حسین جو ہیں وہ بھی کھلم کھلا ان کی مخالفت کرنے پر تیار نہیں ہیں, وہ ان کے ساتھ کھڑے ہونے پر مجبور ہیں, وگرنہ تو ان کے اپنے گھر میں بہت بڑا فساد پیدا ہو جائے گا. تو اس لیے ایسی کوئی بغاوت جو پانسا پلٹ دے یہ بہت مشکل تو نظر آتی ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. ٹھیک, اچھا منیب یہ بتائے گا کہ شامی صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اشارے ایسے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوگا, اور رانا ثناء اللہ, خواجہ آصف سب یہ کہہ چکے ہیں کہ جی کل حمزہ شہباز ہی رہیں گے. لیکن دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہمارے 176 اراکین جو ہیں وہ موجود ہیں اور سب وہیں پہ ہیں, تو ہم بھی کانفیڈنٹ ہیں. تو اگر کچھ ہو رہا ہے تو پھر ان کے پاس یہ 176 لوگ کیسے بیٹھے ہوئے ہیں؟ بہت شکریہ عادل صاحب. دیکھیے جس طرح شامی صاحب فرما رہے تھے ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور ایز وی سپیک میں اتنا آپ کو بتا سکتا ہوں کہ بھرپور کوشش کی جا رہی ہے دونوں اطراف سے, یعنی پی ٹی آئی اور پی ایم ایل کیو کی جانب سے کہ ہمارے لوگ انٹیکٹ رہیں, اور دوسری طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح کوئی ذریعہ بنے اور ان کو یہ موقع مل جائے کہ کسی نہ کسی طرح کوئی معاملہ جو ہے وہ حمزہ شہباز صاحب کے لیے بن جائے. لیکن میں آپ کو اتنا ضرور بتا دوں کیونکہ بہت سے لوگ اس میں تھوڑی سی یہ کنفیوژن ہے کہ جی 186 نمبر, دیکھیے یہ سیکنڈ راؤنڈ ہے. اگر آپ اس کو ہاں جی, تو اس میں کسی کو 186 لینے کی ضرورت نہیں ہے. جس نے زیادہ ووٹ لے لیے وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائے گا, کیونکہ فرسٹ راؤنڈ آلریڈی ہو چکا ہے آرٹیکل 130(4) کے تحت. ٹمارو ول بی دا سیکنڈ راؤنڈ. whoever gets the most vote will be elected as the chief minister Punjab. اور دوسرا میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ زرداری صاحب کل بھی شجاعت صاحب سے ملے, تشریف لے گئے, واپسی پہ انہوں نے نکلتے وکٹری کا نشان بنایا. آج بھی بتایا جا رہا ہے کہ آج پھر کو وکٹری کا نشان بنایا. میں نہیں سمجھتا, میں غلط ہو سکتا ہوں, پر میں نہیں سمجھتا کہ چودھری شجاعت صاحب اس سٹیج پر اپنے ایم پی ایس کو کہیں گے کہ آپ پرویز صاحب کو ووٹ نہ دیں. ایسا مجھے ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. ہاں البتہ پی ٹی آئی کے اندر یہ عین ممکن ہے کہ کچھ لوگوں کو, جس طرح ابھی شامی صاحب فرما رہے تھے, کورونا ہو جائے, کسی کو ڈیسنٹری ہو سکتی ہے, کسی کو فوڈ پوائزننگ ہو سکتی ہے, کچھ ہو سکتا ہے. کچھ لوگ چہل قدمی کے لیے کسی دوسرے ملک میں جا سکتے ہیں, کچھ لوگ انڈر گراؤنڈ ہو سکتے ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہونے کو تو آپ کو پتا ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے بہت چانسز ہیں. لیکن مجھے ابھی کچھ جو اطلاعات مل رہی ہیں, کیونکہ فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا کہ ہمارے 186 بندے پورے ہیں جی, اور ابھی عمران خان صاحب خطاب کر رہے ہیں, جبکہ مسلم لیگ نون کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اس میں سے 10-12 بندے کم تھے. اب یہ سچی پکچر تو آپ کو اس وقت کوئی نہیں بتائے گا, لیکن یہ بڑے جسے کہا جاتا ہے نا ایک عام فہم زبان میں کہ these are very pregnant moments, anything can be delivered. کچھ بھی آ سکتا ہے, مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور اتنی آسانی سے مسلم لیگ نون بھی ہار نہیں ماننے والی. لیکن مجھے لگتا ہے, اور سینٹی ڈیمانڈز, فیئرنس ڈیمانڈز اینڈ the principle should be کہ جس کے پاس زیادہ ووٹ آج ہیں اس کو وزیر اعلیٰ بن جانا چاہیے. ٹھیک, شامی صاحب دو سیناریوز ہیں. ایک تو یہ کہ اکثریت مطلب عددی اکثریت نہ ہونے کے باوجود اگر حمزہ دوبارہ سے الیکٹ ہو جاتے ہیں تو اس کا مسلم لیگ نون پر مورلی اور ڈیموکریٹک ویلیوز کے کانٹیکس میں کیا اثر ہوگا, وہ بھی میں آپ سے پوچھوں گا. لیکن
اگر کل پرویز الہی الیکٹ ہو جاتے ہیں CM پنجاب تو اس کا آپ مرکز پر کیا امپیکٹ دیکھ رہے ہیں؟ اور آلریڈی ایسی جو تنقید اب ہو رہی ہے، آج مولانا صاحب نے بھی کہا کہ جی شہباز شریف صاحب حد سے زیادہ شرافت دکھا رہے ہیں، اور بعض لوگ ایون اتحادی جماعتیں اندرون خانہ انہیں کہہ رہی ہیں کہ یار یہ تو بڑے کمزور وزیر اعظم ثابت ہو رہے ہیں. تو ایسی سچویشن میں اگر پنجاب 65% پاکستان ہے، اگر وہ ان کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، مرکز میں کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی فاؤل پلے نہیں ہونا چاہیے اور لوگوں کو آزادانہ اپنا ووٹ ڈالنے کا موقع ملنا چاہیے. اور مسلم لیگ نون جس اعلیٰ اخلاقی قدروں کی بات کرتی ہے اس پر اس کو کاربند رہنا چاہیے، اور PTI جن قدروں کا دعویٰ کرتی ہے اس پر کاربند رہنے کی اس سے بھی توقع کی جانی چاہیے یا کوشش کی جانی چاہیے. مگر لگتا یہ ہے کہ پاور پالیٹکس میں کوئی اخلاق، کوئی اصول مد نظر رکھے نہیں جا رہے اور نہ رکھے جائیں گے. تو بہرحال یہ تو اہل سیاست جو کچھ بھی کرتے رہیں، ہمیں اپنی بات کرتے رہنا چاہیے اور ان رویوں کو اور کنڈیم کرنا چاہیے جو سیاست کو گدلا کر رہے ہیں. جہاں تک تعلق ہے، اگر یہاں پرویز الہی صاحب منتخب ہو جاتے ہیں تو ظاہر ہے وفاقی حکومت جو ہے وہ شدید دباؤ میں آ جائے گی، اور یہاں اگر کوئی ایجیٹیشن ہوتا ہے، کوئی لانگ مارچ ہوتا ہے تو یہاں لوگوں کو روکنے والا کوئی نہیں ہوگا. اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ سلطنت شاہ عالم از دلی تا پالم، وہ والی کیفیت ہوگی. تو میرا خیال پھر تو یہ بات ضروری ہوگی کہ آپ مل بیٹھ کر آئندہ کا لاہے عمل بنائیں. پھر آئندہ عام انتخابات جو ہیں ان کو زیادہ دیر تک آپ ٹال نہیں سکیں گے، جلد یا بدیر. اور بدیر جو ہے وہ بھی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مہینوں کی دیر ہو، آپ کو اس طرف جانا ہی پڑے گا. ٹھیک. منیب یہ بتائے گا کہ ہم نے وہ دیکھا کہ جو 20 منحرف اراکین تھے ان کے ساتھ ضمنی انتخابات میں کیا ہوا. تو یہ جو PTI کے جو لوگ ہیں یا ایون کاف لیگ کے ایک دو ہوں جن خدشے کا اظہار ہو رہا ہے، جن کو کووڈ ہو جائے گا چہل قدمی کرتے ہوئے کہیں آگے پیچھے ہو جائیں گے، کیا ان کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ اگر ہمارے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے کل کو اگر ہم ڈسکوالیفائی ہو گئے، اگر وہ ووٹ نہ دیں وہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن یہ کتنا فیکٹر اس میں رول پلے کر سکتا ہے کل کے انتخابات میں جو ضمنی انتخابات کے نتائج آئے ہیں؟ دیکھیے، کل جو 3 لوگ جن کے ایفیڈیوٹس جمع کرائے گئے ان میں سے ایک PTI کے رکن ہیں، ان سے میری بات ہوئی، بڑی لمبی بات. انہوں نے کہا جی کہ میں نے ان سے پوچھا کہ یار مزید کوئی آپ کی پارٹی میں ادھر ادھر کوئی ہونے والا چانس تھے؟ انہوں نے کہا جی بات یہ ہے کہ جتنی عمران خان کی اس وقت پاپولیرٹی ہے، اور وہ کوئی ٹپیکل عمران خان کے لائلسٹ نہیں ہے بائی دا وے، وہ مطلب کوئی بہت پرانے پارٹی کے رکن نہیں ہے، ان کا بڑا زبردست حلقہ ہے، بڑے عزت دار لوگ ہیں، لیکن کوئی وہ PTI کے نظریاتی طور پہ وہ ساتھ نہیں. لیکن کہتے ہیں جی بڑی بیوقوفی ہوگی اگر عمران خان کو اس وقت کسی بھی رکن نے چھوڑا، کیونکہ عمران خان کی پاپولیرٹی ان کے مطابق اس وقت 2018 سے 3 گنا زیادہ ہے. تو جو بھی نکلا اور جس نے بھی عمران خان کے ساتھ اس وقت یہ حرکت کی یا بے وفائی کی، اس کو پھر حلقے میں بڑی مزاحمت کا سامنا ہوگا اور بڑا مشکل ہو جائے گا، یہ ان کا کہنا تھا. اور لاجیکلی بھی اگر دیکھا جائے اور جو حال ہوا اس وقت ان لوگوں کا، مطلب ایسے ایسے برج گر گئے جو پچھلے 3 دہائیوں میں الیکشن نہیں تھے ہارے، تو میرے خیال میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے. یہ چیز بھی لوگ ذہن میں رکھیں گے کہ بھائی اگر پیسے لے، میں ایک بات کہہ رہا ہوں، کسی لالچ کے تحت بھی کوئی ایسا کر گیا تو ڈی سیٹ ہو گیا، یا تو وہ الیکشن میں سیاست میں پھر بریک دے دے، یا وہ اس بات کو پھر ذہن میں رکھے کہ بھئی مجھے اپنے حلقے میں اگلی دفعہ الیکشن ہارنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ میرے ساتھ جو ہوگا اس کرنچ مومنٹ پہ، یہ بہت بڑا کرنچ مومنٹ ہے جب PTI اپنی جو مائٹ ہے اس کو دوبارہ ثابت کرنے جا رہی ہے پنجاب کے اندر اور یہ حکومت لے کر. بیکاز عمران خان کے لیے بہت بڑا ریلیف ہوگا. سمجھیں کہ وہ آلموسٹ 95% دوبارہ اقتدار میں آ گئے ہیں. وہ اس فیڈرل گورنمنٹ جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، حیثیت ان دا سینس کہ جس کی کوئی مائٹ ہی نہیں ہوگی اور وہ کوئی اختیار ہی نہیں ہوگا، اس کے خلاف آپ ایک طرف سے KP، دوسری طرف سے پنجاب، اتنی زیادہ ہاسٹائل گورنمنٹس، اور وفاق کیا کرے گا بیچارہ، اور وہاں وزیر اعظم کے پاس کیا اختیار ہوگا. تو عمران خان صاحب سمجھے 95% تو اقتدار میں آ جائیں گے اگر کل پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا، بٹ پالیٹکس از فل آف سرپرائزز، کچھ بھی ہو سکتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا شامی صاحب یہ بتائیے گا کہ دیکھیں اس وقت میاں نواز شریف صاحب کی، اگر لیٹس بی ان ہز شوز، کہ
मेरा घर जो एक बड़ा स्ट्रांग परसेप्शन था कि पंजाब मुस्लिम लीग नून का गढ़ भी है, घर भी है, उसमें कोई डेंट नहीं डाल सकता, अब आहिस्ता आहिस्ता इन ज़िमनी इंतखाबात के नताइज के बाद वो फेड अवे होना शुरू हो गया वो परसेप्शन। साथ में उनकी जमात जो है वो इक्तदार में है, मुश्किल फैसले कर रही है, उनकी पॉपुलैरिटी कम हो रही है। सोच क्या रहे होंगे इस वक्त नवाज शरीफ साहब, और उनके पास ऑप्शंस क्या हैं अगर वो वापस अभी भी नहीं आना चाहते तो? देखिए, एक बात तो हमें ये देखनी चाहिए कि जो हल्के जो हारे हैं मुस्लिम लीग नून ने, या जहाँ जो बाई इलेक्शंस हो रहे थे, वो हल्के हैं जो 2018 में भी उसने हारे थे। तो इसलिए ये शिकस्त जो है इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है। यानी ये उसने अपनी हारी हुई नशिस्तें मजीद हारी हैं, बल्कि 5 नशिस्तें उनमें से जीत ली हैं। तो एक तो इदाद शमार को हम इस तरीके से भी देख सकते हैं, लेकिन दूसरी बात यह है कि नफ्सियाती तौर पर बहरहाल इमरान खान साहब की ताकत में इजाफा हुआ है और उनको एक बर्तरी का एहसास हो रहा है। अब इस वक्त आप ये देखें कि तहरीक अदम एतमाद से पहले तो ये कैफियत थी कि इमरान खान साहब के जो कैंडिडेट थे वो हलकों में जाने से कतरा रहे थे, और जिन लोगों ने बगावत की है वो भी ये समझ रहे थे हमारा मुस्तकबिल तारीक हो गया है, पीटीआई का टिकट जो है हमारे किसी काम नहीं आएगा। लेकिन तहरीक अदम एतमाद पास होने के बाद जो बयानिया खान साहब ने अब इख्तियार किया है और लोगों को दिया है, और फिर उसके बाद जो महंगाई जो है उसकी शिद्दत में जो इजाफा हुआ है, ये दोनों चीज़ों ने मिलकर मुस्लिम लीग नून को एक दफाई पोजीशन में ला खड़ा किया है। तो अब तो यानी नवाज शरीफ साहब को ये फैसला करना पड़ेगा कि वतन वापस आए और खा जेल में रहें, खा जेल से बाहर रहें। उससे उनकी सफ़र में एक हौसला पैदा होगा। मेरा नहीं ख्याल है कि मुश्किल फैसले जो हैं बहुत ज़्यादा देर तक टाले जा सकेंगे। ठीक, चले मुजीबुर रहमान शामी साहब और मुनीफ फारूक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। राजीव, वक्त एक ब्रेक का, जिसके बाद कराची की पॉलिटिक्स की बात करेंगे। सिंध की लोकल बॉडीज इलेक्शन, ज़िमनी इंतखाबात वहाँ पे मुलतवी हो चुके हैं, ये क्या मामला है? सईद गनी साहब हमें ज्वाइन करेंगे। वेलकम बैक राजीन। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के नताइज गैर मुतवक्का नताइज का झटका या फिर वाकई बारिशों की टेंशन? सिंध में बल्दियाती इलेक्शन और कराची में NA 249 का ज़िमनी इलेक्शन मुलतवी कर दिया गया है। चीफ सेक्रेटरी सिंध, उसके अलावा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट GDA और सूबाई इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ने सिंध में बल्दियाती इलेक्शन के लिए दूसरा जो मरहला था 24 जुलाई को पोलिंग उस पर होनी थी, 28 अगस्त को होनी थी। अवाम की दरख्वास्तों और उसके अलावा महकमा मौसमियात की रिपोर्ट पर 27 जुलाई को का जो शेड्यूल है कौमी असम्बली की नशिस्त NA 245 का, वो इलेक्शन 31 अगस्त तक मुलतवी कर दिया है। और ज़राए का ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक महकमा मौसमियात ने सिंध में शदीद बारिशों की पेशन गोई की है, जिसके बाद इलेक्शन का सामान पहुँचना मुश्किल होगा। दूसरे मरहले में कराची और हैदराबाद डिवीज़न के 16 अजला में इंतखाबात होने थे, लेकिन दूसरी जानिब जो है वो तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात मुलतवी करने के फैसले पर एतराज़ करते हुए इलेक्शन कमीशन पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया और ये कहा कि बल्दियाती इंतखाबात को महज 3 दिन पहले मुलतवी करने के फैसले को जो है वो फैसला मज़ाक़ खेज़ है। बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी होने के खिलाफ PTI की जानिब से आज एहतजाज भी कराची में किया गया। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी करने के खिलाफ PTI ने अदालत जाने का ऐलान भी किया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का भी मुतालबा किया, जबकि जमात इस्लामी ने भी इलेक्शन कमीशन पर बात का इज़हार करते हुए बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी किए जाने को साजिश करार दिया और आज इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज भी उन्होंने किया। इस मामले पर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न के सदर और उनके सीनियर रहनुमा भी है, पार्टी के सूबाई वजीर भी है, सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सईद गनी साहब, बहुत शुक्रिया। आप पंजाब में इलेक्शन हार गए, आपका इत्तेहाद, तो PTI ये कह रही है कि वहाँ पर भी आप हारने वाले थे, हवा आपके खिलाफ चल रही है और आपने मुलतवी करवा दी है इलेक्शन। देखें, एक तो मुझे समझ नहीं आता कि PTI किस मुँह से ये बात करती है। सूबा सिंध में जब बल्दियाती इलेक्शंस का ऐलान हुआ और शेड्यूल आया तो PTI ने, MQM ने और GDA ने एक पिटीशन, इन्होंने अदालत में केसेस किए और उन्होंने ये कहा कि इलेक्शंस ना करवाए जाएं।
جب تک بلدیاتی قانون میں ترامیم نہ ہو جائیں ہلکا بندیوں کا وہ کہہ رہے تھے تب تک تو وہ مختلف وجوہات، لیکن وہ الیکشن نہ کروائے جائیں، یہ خود کہتے رہیں کہ نہ کروائے جائیں۔ الیکشن کمیشن نے جو کل ایک اعلان بھی کیا، جو اس کی ڈیٹ بڑھائی آگے، اس میں بھی انہوں نے ذکر کیا کہ جی ڈی اے نے اور ایم کیو ایم نے یہ درخواست دی، اور مزید کہا کہ عوامی درخواستیں دی، پیپلز پارٹی کا ذکر اس میں کہیں نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی نے نہ تو عدالت میں کوئی کیس کیا اور نہ ہی الیکشن کمیشن کو کوئی درخواست دی کہ انتخابات کو آگے کروایا جائے، اور نہ ہی سندھ حکومت نے کوئی درخواست دی کہ الیکشن کو آگے کروایا جائے۔ کوئی صوبائی حکومت کا ایسا اجلاس ہو جس میں چیف سیکرٹری ہوں اور پھر چیف سیکرٹری نے کہا ان کو کہ جناب یہ تو حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے اور آپ ملتوی کر دیں؟ نہیں، دیکھیں، ایک تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب بھی انتخابات ہوتے ہیں، چاہے وہ آپ کے جنرل الیکشنز ہوں جی، چاہے وہ آپ کے بلدیاتی الیکشنز ہوں، انتخابات میں جو حکومتیں ہوتی ہیں، جو ادارے ہوتے ہیں، وہ آئینی طور پر پابند ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کو مدد فراہم کریں، اور اس لیے کہ لاجسٹک ہوتی ہے، ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، جو ساری ضروریات ہوتی ہیں الیکشن کمیشن کی انتخابات کرانے کے لیے، وہ حکومتوں نے اور اداروں نے فراہم کرنی ہوتی ہے، اس کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا۔ تو جب بھی الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں تو الیکشن کمیشن کا اور صوبائی یا وفاقی ایڈمنسٹریشن کا ایک مستقل رابطہ رہتا ہے، اور حکومتیں الیکشن کمیشن کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں اس کو پورا کرنے کی پابند ہوتی ہے، تو اس لیے رابطہ تو ہوتا ہے، یہ تو کوئی بات نہیں کہ ملاقات نہیں ہوتی، بات نہیں ہوتی، میٹنگز ہوتی ہیں، ریگولر ہوتی ہیں۔ جو میٹنگز ہوئی ہیں، جو خط ہے، اس میں یہ نہیں لکھا کہ چیف سیکرٹری نے کہا کہ الیکشن نہ کراؤ، اس میں نہیں لکھا کہ سندھ حکومت نے کہا، پیپلز پارٹی نے، اس میں یہ ہے کہ 15 جولائی کو چیف سیکرٹری کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ کا انہوں نے ریفرنس دیا ہے۔ جب یہ خبر ساری آئی اور چیف سیکرٹری اور سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کا نام آیا تو میں نے خود رابطہ کیا چیف سیکرٹری سندھ سے صبح، اور میں نے بڑی تفصیل سے ان سے ساری چیزیں پوچھی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ 15 تاریخ کو ایک میٹنگ ضرور ہوئی، لیکن اس میٹنگ میں موسم کے حوالے سے کوئی تفصیلی بات چیت نہیں، سرسری بات ہوئی ضرور نہیں، میں آپ سے عرض کروں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 18 جولائی کو ایک اور میٹنگ ہوئی، اور اس میٹنگ میں جو صوبائی الیکشن تھے، انہوں نے چیف سیکرٹری سے یہ کہا کہ آپ اپنے ڈپٹی کمشنر سے رپورٹ منگوائیے کہ وہاں انتخابات ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے ہیں، کیا صورتحال ہے وہاں موسم کی، جو نقصانات ہوئے اس کے بعد۔ تو تمام ڈپٹی کمشنر سے جو ہے وہ تفصیلات اور رپورٹس منگوائی گئیں۔ دادو کے ڈپٹی کمشنر نے یہ بتایا کہ 9 یا 10 یونین کونسلز ایسی ہیں جہاں پر انتخابات نہیں ہو سکیں گے، اس لیے کہ وہ بلوچستان سے پہاڑی علاقے سے جو پانی آیا ہے۔ اچھا، یہ رپورٹیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے انیشیٹ کیا کہ ان کو منگوائی چیف سیکرٹری کیوں کہ آپ منگوائیں ان سے۔ دیکھیں، ایک تو اس میں کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ غلط بات اس لیے نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کو ایک بہت بڑا ایک ایکسرسائز ہے، وہ کرنی ہے۔ اب اس میں جو رکاوٹیں آتی ہیں، جو پرابلمز ہو سکتی ہیں، اس کے اوپر نظر رکھنا ان کی ذمہ داری ہے۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ تباہی پھر گئی ہو اور الیکشن کمیشن 24 کو چلا جائے کہ الیکشن کراؤ، تو انہوں نے اپنی ڈیٹیل ساری کلیکٹ کرنی ہوتی ہے، انفارمیشن لینی ہوتی ہے، تو وہ انفارمیشن انہوں نے منگوا لی۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی ڈپٹی کمشنر نے سوائے دادو کے، اس نے بھی 9 یا 10 یوسیز کی بات کی، پورے ڈسٹرکٹ کی بات نہیں کی۔ اس نے کہا کہ یہاں پر الیکشن ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ راستے جو ہیں وہ کٹ گئے ہیں اور ان علاقوں میں آنا جانا بالکل ناممکن، ہم نہیں کر سکتے ہیں۔ باقی جو ڈپٹی کمشنرز تھے انہوں نے بتایا کہ جی کچھ سڑکیں خراب ہو گئی ہیں، کچھ پولنگ اسٹیشنز کی جو عمارتیں تھیں ان کو نقصان پہنچا ہے، لیکن یہ کسی نے نہیں کہا کہ الیکشن نہ کرایا جائے۔ تو یہ رپورٹ سے کراچی اور حیدرآباد میں بالکل بھی نہیں کہا گیا۔ چلے، یہ سوال آپ سے نہیں بنتا، لیکن پھر تو الیکشن کمیشن کو یہ چاہیے تھا کہ جماعت اسلامی ہے، تحریک انصاف ہے، باقی جماعتیں ایم کیو ایم ہے، ان کو بھی اعتماد میں لے کر پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ دیکھیں، مجھے نہیں پتا، لیکن ایک چیز میں آپ سے عرض کروں کہ پیپلز پارٹی کی جہاں تک بات ہے اور ہم پہ جو الزام لگا رہے ہیں، اس میں وزن اس لیے نہیں ہے کہ جو فیز 1 ہوا، پیپلز پارٹی نے سویپ کیا ہے، وہاں بالکل کلین سویپ کیا ہم نے۔ نہ صرف یہ کہ وہ روایتی علاقے جہاں پیپلز پارٹی مضبوط تھی ماضی میں، بلکہ شہری علاقے جہاں پیپلز پارٹی ماضی میں کمزور رہی ہے، سکھر شہر میں، نوابشاہ شہر میں، میرپور خاص شہر میں، وہ پیپلز پارٹی جیتی ہے۔ اچھا، کراچی، حیدرآباد، نہیں، میری سنیں نا، جو فیز 2 ہے، فیز 2 میں بھی جتنے علاقے ہیں کراچی حیدرآباد کو چھوڑ کے، وہ پیپلز پارٹی میں اسٹرانگ رہی ہے اور ہم وہاں جیت رہے ہیں۔ 550 کے قریب والوں کا اپوز آ گئے ہیں۔ حیدرآباد میں پہلی دفعہ یہ ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے 25 سے زائد یو سی کے جو چیئرمین ہیں اپوز آ چکے ہیں، ابھی تک کسی جماعت کا نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا آ گئے ہیں، اور ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی حیدرآباد سے میئرشپ جیت جائے گی۔ کراچی میں 2015 کے جو نتائج تھے بلدیاتی الیکشنز کے، پیپلز پارٹی اسے 200% آگے کا سوچ رہی ہے اور ہماری پوزیشن میں بہت مستحکم ہے۔ اگر ایک جماعت واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ جیت رہی ہے تو وہ کیوں چاہے گی کہ الیکشنز ملتوی ہو جائیں؟ اچھا، مجھے یہ بتائیں، جو عامر لیاقت کا جو حلقہ ہے جہاں پر ضمنی انتخابات ہونے ہیں، تو وہ ایک حلقہ تھا، تو وہاں پہ تو ہونے دیتے، وہ اس کا تو کوئی، اگر فلڈنگ وغیرہ بارشیں ہیں بھی تو اس سے متاثر۔ میں نے جو چیف سیکرٹری صاحب نے مجھے بتایا، جی، انہوں نے یہ کہا کہ ان سے جو صوبائی الیکشن کمشنر ہیں
उन्होंने जो महकमा मौसमियात की जो पेशन गोइयाँ होती हैं, जो रिपोर्ट्स आती हैं, मेट रिपोर्ट्स, उसके मुतालिक पूछा। अच्छा, तो उन्होंने उनको ये बताया चीफ सेक्रेटरी साहब ने कि जी हमारे पास तो रोज़ाना की बुनियाद पर ही आती हैं और उसमें कभी फोरकास्ट ठीक होती है, कभी नहीं होती है, लेकिन वो आती रहती हैं। सही। फिर उनको सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने भी शायद कुछ दिन पहले फ़ोन किया और उनसे पूछा, बहुत सारी चीज़ें पूछी, तो उसमें ये मेट रिपोर्ट्स की भी बात थी। तो चीफ सेक्रेटरी साहब ने उनको बताया जी हमारे पास रिपोर्ट्स आती है, लेकिन इस्लामाबाद में उनका हेड ऑफिस है, आप उनसे रब्ता करके उनसे मेट रिपोर्ट्स मंगवा सकते हैं। मैंने नहीं देखी, लेकिन जो मैंने सुना है कि गालिबन 23 तारीख ऑनवर्ड जो है पूरे सूबा सिंध में, ख़ास तौर पर हैदराबाद डिवीज़न, कराची डिवीज़न में कोई हेवी रेंज की फोरकास्ट की है उन्होंने। अब उसकी बुनियाद पे अगर उन्होंने किया है तो ज़ाहिर है फिर वो NA 245 का इलेक्शन हो या बलदियाती एक इलेक्शन। फायदा ये होगा कि सिंध गवर्नमेंट जो है वो तैयार रहेगी इस दफा फ्लडिंग के लिए भी और सारी चीज़ों के लिए। अब फिर आपके पास देखें आज पंजाब में भी बारिशें हुई हैं, वहाँ पर भी सड़कों पे पानी है, अल्लाह करे कि लोगों को नुकसान हो, मुझे कोई खुशी नहीं होती। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिशें हुई हैं, वहाँ पर भी सड़कें डूबी हैं, लेकिन मुझे सिर्फ अफसोस इस बात का है कि जितनी तवज्जो मीडिया सुबह सिंध को देता है या कराची को देता है, उतनी तवज्जो ने पाकिस्तान के दीगर इलाकों को देनी चाहिए। चले, सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद रहिएगा। नाज़रीन, वक्त चाह का, जिसके बाद सईद गनी साहब से गुफ्तगू जारी है। वेलकम बैक नाज़रीन। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद है। सईद गनी साहब, जरदारी साहब कुछ देर पहले शुजात साहब से मिले, अब वो दोबारा पहुंच गए, ये मामला क्या? और जब भी ये ऐसे इलेक्शंस आते हैं, CM के, चेयरमैन सेनेट के आगे पीछे आपसे बैगों को जोड़ा जाता है, ब्रीफ केसों को जोड़ा जाता है, अरबों रुपए को जोड़ा जाता है। देखें, एक तो मुझे बात समझ नहीं आती कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मरला था तब भी का पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगा, और अभी जब पंजाब की चीफ मिनिस्टरशिप का कल इलेक्शन होने जा रहा है तो उस पर भी पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम है। अब इनको समझना चाहिए कि वज़ीर आज़म बनना था PMLN का, पीपल्स पार्टी का तो नहीं बनना था। तो हमें कौन से पागल कुत्ते ने काटा है? अव्वल तो खैर किसी भी सूरत में नहीं देंगे, लेकिन हम नून लीग के लिए जाके पैसे तकसीम करेंगे, शहबाज शरीफ के लिए पैसे तकसीम करेंगे। अब अगर चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ हमजा शहबाज ने रहना है तो उसके लिए जाके आसिफ अली जरदारी साहब 40-40 करोड़ रुपए देंगे। बस इससे बड़ा भोंडा मजाक कोई हो सकता है? कहती है ना, नहीं PTI मैं आपको वजह बताऊं कि पैसे नून लीग के पास हैं, गुर उन्हें नहीं आता, गुर जरदारी साहब। मैं आपको बताऊं, इसकी वजह सिर्फ ये है कि देखें, आसिफ अली जरदारी साहब इस मुल्क के एक बहुत ज़हीन सियासतदान हैं और उनके अंदर अल्लाह ताला ने ये सलाहियत दी है कि वो लोगों को अपने साथ चलाते हैं। और ये अभी की नहीं है, पीपल्स पार्टी की जब गवर्नमेंट थी 2008 से लेकर 13 तक, तब मेजॉरिटी भी नहीं थी हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं थी, लेकिन हमने 5 साल पूरे भी किए, 18वीं तरमीम भी की, उसके अलावा बेशुमार रिफॉर्म्स हमने किए, कॉन्स्टिट्यूशन चेंजेस हमने की। तो वो लोगों को साथ लेकर चलने की वजह से हुआ। अब अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोalition गवर्नमेंट का हिस्सा है और अगर उस कोalition गवर्नमेंट का कोई किसी सियासी जमात से कोई इशू है, कोई मामला है, और हमने तय किया, हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें ये फैसला हुआ कि हम अपने इत्तेहादियों के साथ खड़े हैं, उनको नहीं छोड़ेंगे। अब अगर उसमें वो कोई अपना सियासी किरदार अदा कर रहे हैं तो इसका सिर्फ जो इल्ज़ामात की वजह वो ये है कि पूरी PTI को आसिफ जरदारी फोबिया हुआ है। आसिफ अली जरदारी इनके ज़हनों पर, इनके हवास पर तारी है और उन्हें ये खौफ है कि आसिफ अली जरदारी जहां जाएगा आज तो वो वहां से कुछ ना कुछ चीजें जो 3 दफा नहीं देखें। अच्छा, वैसे सही पर ऑन अ लाइटर नोट, पहले जब शुजात साहब से मिलने जाते थे पॉलिटिशियंस और ये लीडरान, वो कहते थे इयादत के लिए गए। जरदारी साहब ने आज रिकॉर्ड तोड़ दिया, 3 दफा आज इयादत के लिए गए शुजात। नहीं देखें, जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स अगर पंजाब में हो रही हैं जी, और PMLQ वहाँ एक अहम उसका किरदार है, चौधरी शुजात उस पार्टी के सरबराह हैं, तो जाहिर है कि उनसे मुलाकात बनती है। अब ये अलग बात है, इमरान खान की तरफ इस पार्टी तो नहीं है ना, मतलब मुंह इधर करके बैठ जाते हैं, कुट्टी करके मैंने बात भी नहीं करी, मैंने शक्ल भी नहीं देखनी। पॉलिटिक्स में ये नहीं होता। चौधरी शुजात साहब के साथ क्या बातचीत हो रही है उसकी तफसीलात मेरे पास नहीं है, लेकिन कम से कम बातचीत तो होनी चाहिए, तमाम सियासी जमातों में होनी चाहिए। और आसिफ अली जरदारी साहब सबसे बात कर लेते हैं, उनको अल्लाह ताला ने ये सलाहियत दी है कि वो लोगों से। वैसे आपका गैस क्या है, कल क्या हो सकता है? अभी मुझे क्या पता, मैं तो अभी इस्लामाबाद आया हूँ, अंदाजा वैसे कुछ तो अंदाजा होगा। ये तो जो पंजाब में बैठे हैं, जो चीजें कर रहे हैं, उनसे पूछे ना। चले, सईद गनी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। पाकिस्तान में माशी सूरत हाल संगीन हो चुकी है। डॉलर के मुकाबले में रुपए जो है हर रोज़ गिरावट के नए रिकॉर्ड बना रहे हैं और गुज़श्ता 3 माह में डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में तारीखी 20% कमी आई है। बदकिस्मती से हमारी सियासी जमातें, इस बुरादार भी एक दूसरे को करार दे रही हैं और बार बार ये गर्दान कर रही हैं कि मुल्क में मौजूद जो सियासी अदम इस्तेकाम है, दरअसल वो माशी मुश्किलात की वजह है। अगर इस सियासी इल्ज़ाम तराशी से हट कर मुल्क में मौजूद इस माशी बदहाली की वजह जानने की कोशिश की जाए
تو گزشتہ روز ہی معاشی امور کے ماہر اور پرنسٹن یونیورسٹی کے پروفیسر عاطف میاں نے تفصیلی ٹویٹر تھریڈ میں ہماری معیشت کی خرابیوں کا زبردست قسم کا پوسٹ مارٹم کیا جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اپنی سلسلہ وار ٹویٹس میں عاطف میاں نے پاکستانی معیشت کو سنگین بحران میں مبتلا قرار دیتے ہوئے واضح الفاظ میں کہا کہ پاکستان کو اگر عالمی اداروں کی جانب سے امداد موصول نہ ہوئی بالخصوص IMF سے تو معاشی مارکیٹ کے ڈوبنے کا خدشہ ہے. عاطف میاں کے بقول معیشت کا صرف دیوالیہ ہونا مسئلہ نہیں لیکن پاکستانی جو عوام ہے اس پر اس سب کچھ کا سنگین اثر ہوگا جنہیں صرف عالمی مدد کی آس پر چھوڑ دیا گیا اور یہی پاکستانی سیاسی اشرافیہ کا اصل گناہ ہے. ملک میں توانائی ادویات درآمد کی جاتی ہیں اور بدقسمتی سے پاکستان اب زرعی اشیاء جو ہیں ان کی پیداوار بھی اس میں بھی خود کفیل نہیں رہا. عالمی سطح پر ہونے والی تبدیلیوں نے پاکستان کے اس بحران کو سنگین سے سنگین تر کر دیا ہے. مثلاً روس اور یوکرین کا جو تنازع ہے اس کے بعد تیل کی قیمتوں میں کافی اضافہ ہوا لیکن یہ بھی ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ اگر بنگلہ دیش اتنا ہی مہنگا تیل خرید رہا ہے اور کوئی انہیں پرابلم بھی نہیں ہے تو پھر پاکستان اتنی مشکل میں کیوں ہے. ایک وجہ یہ ہے کہ جب دنیا میں تیل مہنگا ہو رہا تھا تو پاکستان اپنی عوام کو سستا تیل بھیج رہا تھا. تحریک انصاف کی سابق حکومت نے قیمتیں کم کی اور سبسڈی دی. پاکستان یہ رقم کیسے دے سکتا تھا؟ بڑا اہم سوال عاطف میاں نے اٹھایا بلکہ کسی صورت نہیں دے سکتا تھا. عاطف میاں کے مطابق تیل کی قیمتیں کم کرنے کا فیصلہ صرف اور صرف سیاسی فیصلہ تھا. تحریک انصاف کا عوام کی حمایت کے لیے تھا اور سب سے بڑھ کر آنے والی نون لیگ کی حکومت کے لیے لینڈ مائن بچھانے جیسا تھا. اور ستم ظریفی یہ ہے کہ یہ فیصلہ سیاسی طور پر کام بھی کر گیا. اس معاملے میں اگر نون لیگ سمجھدار ہوتی تو عدم اعتماد کی تحریک سے پیچھے ہٹ جاتی لیکن اب یہ ضروری نہیں کیونکہ نون لیگ کو آج ہونے والے دیوالیہ جو پاکستان خدا نخواستہ ہونے جا رہا ہے یا تیل کی قیمتوں میں اضافے کے بیچ میں کچھ چننا تھا جو انہوں نے چنا. تیل کو مہنگا کیا اور عوامی غیظ و غضب کا سامنا کیا لیکن ان کے بقول عاطف میاں کے بقول نون لیگ نے بھی گزشتہ حکومت کے رخصت ہوتے ہی ایسے سیاسی فیصلے لیے معاشی طور پر جو نہیں لینے چاہیے تھے. عاطف میاں جو ہیں انہوں نے ان مسائل کو اٹھایا اجاگر کیا لیکن معاشی مشکلات کو سنبھالنے کے لیے کچھ حل بھی انہوں نے تجاویز بھی دی. ان کے بقول اس معاملے میں کچھ اصول مرتب کرنے ہوں گے. سب سے پہلے تو سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کو ان معاملات کو حل کرنے کے لیے راضی ہونا ہوگا اور ایک دوسرے کے نیچے سے زمین کھینچنا بند کرنی ہوگی. پاکستان کو ایک سیاسی بارگن کرنی ہوگی, ایک مشترکہ موقف پر آنا ہوگا جو کسی بھی پھلتے پھولتے معاشرے کے لیے ضروری ہوتا ہے. اس سیاسی بارگن کے دو نکات ہونے چاہیے ان کے بقول. ایک تو سیاسی اشرافیہ کو ایک دوسرے کے خلاف مذہب کارڈ کا استعمال بند کرنا ہوگا, بڑا اہم یہ نقطہ ہے. دوسرا معیشت کو اشرافیہ کے چنگل سے آزاد کرنا ہوگا بالخصوص جب یہ ملک کے لیے غیر پیداواری اور نقصان دہ ہو. پاکستان میں روزمرہ ضروریات جیسے تعلیم اور صحت کے شعبے میں عوام پر کتنا بوجھ پڑتا ہے, یہ بوجھ ان تمام ممالک سے بھی زیادہ ہے جن کی فی کس آمدنی پاکستان کے برابر ہے. پاکستان کی اشرافیہ اور طاقتور طبقہ غیر پیداواری تعمیرات اور چینی کے شعبے جو انڈسٹری ہے ان کے وہ کرتا دھرتا ہے, یہ بدلنا ہوگا. ٹیکس اور دیگر سہولیات سے متعلق نظام کو غیر پیداواری سے زیادہ پیداواری شعبے کو سپورٹ دینی ہوگی اور اپنی معیشت کو خواتین کے لیے کھولنا ہوگا. آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر @عادل شاہزیب. مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے. ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہزیب کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں.